نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان فرمائی، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ بندہ جب قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے اور کہتا ہے الف لام میم، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر حرف پر کم از کم 10 نیکیاں دیتی ہیں، کم از کم 10 نیکیاں دیتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ بڑھا کر دینا چاہے تو جتنا چاہے بڑھا کر دے سکتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی نے تفصیل کی، وضاحت کی، بیان فرمایا، کہا میں یہ نہیں کہوں گا الف لام میم ایک حرف ہے، نہیں، الف حرف، الف حرف ہے، ولام حرف، لام حرف ہے، ومیم حرف، اور میم ایک حرف ہے۔ کسی بندے نے صحیح نیت کے ساتھ، قرآن کی تلاوت کی نیت کے ساتھ الف لام میم کہا، کم از کم 30 نیکیاں، کم از کم 30 نیکیاں، اور اگر اللہ تعالیٰ دینا چاہے تو کتنا دے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے